इंडियन चैनल जी जिंदगी की वेब सीरीज बरज़ख को यूट्यूब चैनल से डिलीट करने का ऐलान कर दिया गया। ये ड्रामा पाकिस्तान के यूट्यूब चैनल पर अब कोई नहीं देख सकेगा। इस ड्रामे में आखिर ऐसी क्या बात थी जिसकी वजह से इस ड्रामे को यूट्यूब चैनल से डिलीट किया जा रहा है? ऐसा ड्रामा जो कि बनाया तो एक इंडियन चैनल जी जिंदगी ने है, लेकिन इसमें जो तमाम कास्ट है वो पाकिस्तानी है। हत्ता कि ये ड्रामा जिस राइटर से लिखवाया गया और जिस राइटर से ये डायरेक्ट करवाया गया वो भी पाकिस्तानी, और जिसने ये ड्रामा बनाया वो भी पाकिस्तानी। लेकिन ये ड्रामा इंडियन चैनल ने बनाया एक सोची समझी साजिश के तहत। इस ड्रामे को पॉपुलर कराने के लिए सनम सईद और फवाद खान, जिनका ड्रामा जिंदगी गुलजार है, ने इंडियन और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मकबूलियत के रिकॉर्ड तोड़ दिए। इस ड्रामे को ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलर करने के लिए सनम सईद और फवाद खान को 10 साल बाद इस ड्रामे में इकट्ठा किया गया। इस ड्रामे की पहली एपिसोड से ही कौन सा मुतनाज़ा सीन ऐसा दिखाया गया जिसने पाकिस्तान में तूफान बर्पा कर दिया, और इसके बाद इस ड्रामे की दूसरी तीसरी एपिसोड में ऐसे कौन से मनाजिर दिखाए गए कि पाकिस्तान का बाशऊर तबका, पाकिस्तान के सहाफ़ी, पाकिस्तान के फ़नकार और पाकिस्तान के जो बाशऊर शहरी थे, उन लोगों ने सोशल मीडिया पर इस ड्रामे को बैन करने के हवाले से आवाज़ बुलंद करना शुरू कर दी। और उनकी ही ये आवाज़ थी कि सोशल मीडिया पर इस ड्रामे के बैन होने के हवाले से इतनी ज़्यादा आवाज़ बुलंद की गई कि अब ये ड्रामा पाकिस्तान में बैन किया जा रहा है, और कुछ दिन के बाद ये ड्रामा पाकिस्तान में कोई नहीं देख सकेगा। इस ड्रामे की स्टोरी क्या है और जिन फनकारों ने इस ड्रामे में काम किया उन्हें आखिर इस ड्रामे में काम की वजह से जान का ख़तरा क्यों लाहक हो गया है, और इस ड्रामे के राइटर और डायरेक्टर जिसने कुछ अर्सा कबल ये कहते हुए लोगों को चुप करवाने की कोशिश की थी कि अगर किसी को इस ड्रामे की स्टोरी पसंद नहीं है तो वो इस ड्रामे को देखना बंद कर दे, और उसी डायरेक्टर और राइटर का अब हाल ही में ये बयान कि वो अपने फनकारों की ज़िंदगी की खातिर पाकिस्तान में इस ड्रामे को बैन करने के हवाले से जी चैनल का मशहूर है। तो आइए नाज़रीन, आपको बताते हैं कि ड्रामा बरज़ख के पाकिस्तान में बैन होने की बुनियादी वजह क्या है और इसमें काम करने वाले तमाम फनकारों को ज़िंदगी का ख़तरा क्यों लाहक हो गया है। इंडियन चैनल जी जिंदगी ने बरज़ख के नाम से एक वेब सीरीज जो कि 6 सात पर मुश्तमिल थी वो बनाई, और इसमें तमाम कास्ट पाकिस्तानी ली, जिसमें फवाद खान और सनम सईद को 10 साल बाद इकट्ठा किया गया। सनम सईद और फवाद खान ने 10 साल कबल जिंदगी गुलजार है में हीरो हीरोइन का किरदार अदा किया था, लेकिन इस ड्रामे में फवाद खान और सनम सईद सुतेले बहन भाई का किरदार कर रहे हैं। ड्रामा बरज़ख को पाकिस्तान में इसलिए मुतनाज़ा करार दिया गया कि इस ड्रामे में वो तमाम बुराइयां पिक्चराइज की गई जो कुरान की रूह से बहुत बड़ा गुनाह समझी जाती हैं। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स या फिर हमजिन्स परस्ती या फिर काला जादू, ये वो 3 बेसिक बुराइयां हैं जो इस ड्रामे का मरकजी ख्याल दिखाई गई हैं। इस ड्रामे का आगाज ही एक इंतहाई बोल्ड सीन से किया गया है जिसे आप टीवी इवन फिल्म में भी देखने का तस्वुर नहीं कर सकते। ड्रामे का आगाज ही एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर से किया गया है। खुशहाल खान जो इस ड्रामे में जाफर का किरदार अदा कर रहा है, ड्रामे के आगाज में ही वो एक लड़की के साथ सेक्सुअल रिलेशन कायम करते दिखाया गया है। ड्रामे की स्टोरी कुछ यूं है कि जाफर खान जो कि महताब लड़की से मोहब्बत करता है और शादी से पहले उससे वो तमाम ताल्लुकात कायम करता है जिसे दुनिया में एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कहा जाता है। खुशहाल खान लड़की महताब से शादी करने के लिए बाहर जाता है और उससे वादा करता है कि वो वहाँ से बाहर से कमा कर आएगा और उसको वो तमाम खुशियाँ अता करेगा जो कि वो चाहती है। लिहाजा वो वादे के मुताबिक महताब के साथ एक दरख्त के नीचे एक दिन बिताने के बाद वहाँ से जाता है और बाहर वो जाकर वो मेहनत करता है और बहुत ज़्यादा दौलत इकट्ठी करके जब वो इस गांव में वापस आता है तो उसे पता चलता है कि महताब ने उसी दरख्त के नीचे जहाँ ये दोनों आपस में वादा करते हैं एक दूसरे के साथ हमेशा की ज़िंदगी बसर करने का, उसी दरख्त से लटक कर झूल कर इस लड़की ने जान दे दी है। असल में होता कुछ यूँ है कि जाफ़र के उस गांव से जाने के
بعد وہ لڑکی حاملہ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے اسے گاؤں کے لوگوں کی بہت زیادہ تنقید برداشت کرنا پڑتی ہے، اور اس بات سے دل کو لگا کر یہ لڑکی جو ہے وہ درخت سے جھول کر اپنی جان دے دیتی ہے۔ جعفر خان کو یہ بات بہت بری لگتی ہے اور وہ اپنی اس محبت کو بھلانے پر راضی نہیں ہوتا، لیکن اس کے ساتھ ہی یہ شخص جو ہے وہ 2 شادیاں کرتا ہے۔ ان 2 شادیوں سے اس کے 2 بیٹے پیدا ہوتے ہیں، اور پھر یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ صنم سعید جو اس کے ساتھ رہتی ہے وہ کالا جادو کرتی ہے، وہ اس کی کیئر ٹیکر ہوتی ہے۔ وہ کالے جادو کے ذریعے مہتاب لڑکی کے ساتھ جو کہ مر چکی ہوتی ہے اور عالم ارواح میں ہوتی ہے، یہ لڑکی کالا جادو کر کے اس کے ساتھ رابطہ کرتی ہے۔ اس ڈرامے میں نہ صرف کالا جادو کو فروغ دیا گیا ہے، لوگوں کو کالا جادو کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے، بلکہ بچوں کو بھی اس میں انوالو کیا گیا ہے۔ فواد خان جو کہ اس ڈرامے میں جعفر کے بیٹے کا کردار کر رہا ہے، وہ بھی اپنے والد کی اس زندگی سے متاثر ہوتا ہے۔ یعنی دکھایا گیا ہے کہ جعفر 2 شادیاں کرتا ہے، لیکن اپنی نہ تو دونوں بیویوں کو خوش رکھتا ہے، نہ ہی ان دونوں بیویوں سے جو اس کے بچے پیدا ہوتے ہیں وہ ان کو خوش رکھ سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان بچوں کی زندگی بھی نہ صرف تباہ ہو جاتی ہے، بلکہ اس سے شادی کرنے والی دونوں خواتین جو ہیں وہ بھی تباہ اور برباد ہو جاتی ہیں، اور پوری زندگی جو ہے وہ سسک کر گزارتی ہیں، جس کا اثر ان کے بچوں یعنی فواد خان اور سیف اللہ پر ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ فواد خان شادی کے بعد اپنی بیوی کو خوش نہیں رکھ سکتا، اور اس کی بیوی بھی زچگی کے مسائل سے دوچار ہو کر خودکشی کر لیتی ہے، جبکہ دوسری جانب اس کی دوسری بیوی سے جو بیٹا ہوتا ہے وہ بیماری کے دوران ماں کی خدمت جب کرتا ہے تو اس کی غلاظت صاف کرتے کرتے وہ عورتوں سے دور ہوتا چلا جاتا ہے، اور یہاں تک کہ وہ عورت کے قریب جانے سے بھی گھبراتا ہے، اور اس طرح وہ ہم جنس پرستی کا مریض بن جاتا ہے۔ یعنی اور اسی لاجک کو بنیاد بنا کر جب رائٹر نے 2 میل افراد کو ایک دوسرے کے ساتھ قریب آتے اور انہیں بوس و کنار کرتے ڈرامے میں دکھایا تو پورے پاکستان میں طوفان برپا ہو گیا، اور اس ڈرامے کو بین کرنے کے حوالے سے آوازیں بلند ہونا شروع ہو گئی۔ اس ڈرامے میں کالا جادو کو فروغ دینے پر بھی پاکستان میں بہت زیادہ اس ڈرامے کے خلاف آواز بلند کی گئی، جبکہ اس ڈرامے میں آخر میں یہ دکھایا گیا ہے کہ جعفر جو کہ مہتاب نامی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے جو کہ مر چکی ہے، اس سے شادی کرنے کے لیے وہ صنم سعید جو کہ اس کی کیئر ٹیکر ہے، جادوگرنی ہے، جادو کے ذریعے وہ اس لڑکی سے رابطہ کرتی ہے۔ یہ شخص جو ہے وہ جادو ٹونے کے ذریعے اس مہتاب نامی لڑکی کو عالم ارواح سے بلاتا ہے، اپنے بچوں کو اپنی شادی پر انوائٹ کرتا ہے، اور پھر پہاڑ کی چوٹی پر جا کر اس لڑکی کے ساتھ شادی کرتا ہے، اور پھر اس کو اس کے ساتھ جو ہے وہ عالم ارواح میں چلا جاتا ہے۔ لیکن اس تمام سٹوری کو جو پکچرائز کیا گیا، اس کو دکھانے کے لیے اس میں جادو ٹونا، ایکسٹرا میریٹل افیئر اور ہم جنس پرستی کو جس طرح فروغ دیا گیا، اس کی وجہ سے نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان سے باہر بھی لوگوں نے اس ڈرامے کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس ڈرامے میں کام کرنے والے جو فنکار تھے ان کو اتنی زیادہ دھمکیاں دی گئیں کہ انہیں جان سے مارنے کی دھمکیاں ملنا شروع ہو گئیں۔ لہٰذا پاکستان میں جب اس پر بے تحاشا تنقید کی گئی تو آخر کار زی چینل نے اس ڈرامے کو پاکستان میں یوٹیوب چینل سے ہٹانے کا اعلان کر دیا، اور پاکستان کے ناظرین جو ہیں وہ 9 اگست کے بعد اس ڈرامے کو یوٹیوب چینل پر نہیں دیکھ سکیں گے۔ زی چینل کے اس اعلان کے بعد اس ڈرامے کا جو رائٹر جس نے بڑے دھڑلے کے ساتھ اس بات کا اعلان کیا تھا کہ جن لوگوں کو اس کے ڈرامے کی سٹوری پسند نہیں آ رہی وہ یہ ڈرامہ دیکھنا چھوڑ دیں، اب زی چینل کے اعلان کے بعد وہ زی چینل کا مشکور ہو رہا ہے کہ اس نے اس ڈرامے میں کام کرنے والے فنکاروں کی زندگی کی خاطر زی چینل نے جو بڑا فیصلہ کیا ہے وہ اس کو بہت زیادہ سراہتا ہے۔ بہرحال یہ ڈرامہ پاکستان میں نہیں دیکھا جائے گا، لیکن فواد خان اور صنم سعید نے اس ڈرامے میں کام کر کے اپنی وہ تمام پاپولیرٹی جو ہے وہ زمین بوس کر دی ہے جو کہ انہوں نے زندگی گلزار ہے میں کام کر کے کمائی تھی۔ اب یہ حالت ہے کہ لوگ نہ صرف ان 2 فنکاروں کا بائیکاٹ کر رہے ہیں بلکہ پاکستان میں یہ تک کہا جا رہا ہے کہ انہیں پاکستان کے کسی بھی ڈرامے میں کاسٹ نہ کیا جائے، کسی شو میں انوائٹ نہ کیا
دیا جائے, کوئی ایڈ ان سے نہ کرایا جائے, کیونکہ جب ان لوگوں کو معلوم تھا, ایون اس ڈرامے کی تمام کاسٹ کو جب یہ معلوم تھا کہ ایسا ڈرامہ جس کی سٹوری ہمارے مذہبی عقائد کے خلاف ہے, اس میں کام کرنے کے لیے ان فنکاروں کو لاکھوں کروڑوں کیا بلین بھی دیے جاتے, تو بطور مسلمان ہوتے ہوئے انہیں اس ڈرامے کا بائیکاٹ کرنا چاہیے تھا اور اس ڈرامے میں کام نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن پیسوں کی خاطر کہ اگر انہیں کچھ پیسے زیادہ مل گئے تو اپنے پیسوں کی خاطر ان لوگوں نے اپنے عقائد کا بھی سودا کر لیا, جس کی وجہ سے انہیں بہت زیادہ برا بلا کہا جا رہا ہے. اب اس ڈرامے میں کام کرنے کے حوالے سے ان لوگوں کی کیا رائے ہے؟ فی الحال تو یہ لوگ اس حوالے سے بات کرنے سے انکاری ہیں اور کسی قسم کا بھی تبصرہ کرنے سے گریز کر رہے ہیں. لیکن پاکستانی ناظرین کے لیے ایک بہت بڑی کامیابی ہے جنہوں نے اس ڈرامے کے خلاف آواز بلند کی. پاکستان کا سوشل میڈیا جس نے اس ڈرامے کو بین کرنے کے حوالے سے ایک مہم چلائی, ان کی یہ مہم کامیاب ہو گئی ہے اور 9 اگست کے بعد پاکستان کے یوٹیوب چینل پر آپ کو برزخ ڈرامے کی کوئی قسط نہیں دکھائی جائے گی. یہی اس ڈرامے میں کام کرنے والے لوگوں کی سب سے بڑی سزا ہے اور یہ سزا پوری زندگی ان کا پیچھا کرتی رہے گی. اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے. ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے.